अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन ग्रामी, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन, हम यकम मुहर्रमुल हराम जो हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का यौम विसाल है, उसकी निस्बत से हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की सीरत का तज़किरा कर रहे हैं। तो आज की हमारी नशिस्त जो है, इसमें हम आपके लिखे हुए ख़त का ज़िक्र करेंगे जो आपने हज़रत सैयदना अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को लिखा, जिसमें हम्दो सलात के बाद फरमाया, खुशबख्त हुक्मरान वो है जिसकी वजह से उसकी रियाया खुश हो, और अल्लाह अज़्ज़ा वजल के नज़दीक बदबख्त हुक्मरान वो है जिसकी वजह से उसकी रियाया का बुरा हाल हो। खुशहाल ज़िंदगी गुजारने से इज्तनाब करना, वरना तुम्हारे मुकर्रर करदा आमिल भी खुशहाली को पसंद करेंगे, और अल्लाह अज़्ज़ा वजल के यहाँ तेरी मिसाल उस जानवर की तरह होगी जो सब्ज़े को देखते ही उस पर टूट पड़ता है कि खाकर मोटा हो जाए, और फिर उसका मोटा होना ही उसकी मौत का बायस बन जाए। और फिर मज़ीद आपने एक और ख़त में आपको लिखा, जिस शख्स की नीयत दुरुस्त हो, अल्लाह अज़्ज़ा वजल उसके और लोगों के दरमियान मुआमलात के लिए काफ़ी हो जाता है, और जो लोगों की खातिर ऐसी चीज़ से ज़ीनत हासिल करे जिसकी हकीकत अल्लाह के यहाँ कुछ और हो, तो ऐसे शख्स को अल्लाह रुस्वा कर देता है। और तुम्हारा क्या ख़याल है कि जल्द हासिल होने वाले मामूली रिज़्क़ और अल्लाह की रहमत के ख़ज़ानों में से कौन सी चीज़ अफजल है? तो देखा नाज़रीन मोहतरम कि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने मुकर्रर किए हुए आमलीन को कैसे नसीहतें फरमाया करते थे। तो ख़ातिन व हज़रात, अब हम अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के चंद फ़रामीन, यानी आपके जो अक़वाल हैं, उनका ज़िक्र करते हैं। तो आपने फरमाया, हमने सब्र को अपनी ज़िंदगी की बेहतरीन चीज़ पाया। फिर आपने फरमाया, हज़रत सैयदना हिशाम बिन उर्वा से रिवायत है कि आपने एक मरतबा खुतबा देते हुए इरशाद फरमाया, तुम जानते हो कि लालच मोहताजी का बायस है, और लोगों से मायूस हो जाना मालदारी का सबब है, और बिलाशुबा इंसान जब किसी चीज़ से मायूस हो जाता है तो उससे बेनियाज हो जाता है। फिर एक मुकाम पर फरमाया, अल्लाह अज़्ज़ा वजल की कसम, मेरा दिल अल्लाह के लिए मक्खन से भी ज़्यादा नरम हो गया है, और अल्लाह ही के लिए पत्थर से भी सख्त तर हो गया है। यानी ज़ाती मामला में दिल नरम, और अल्लाह के मामला में दिल सख्त हो गया है। एक मुकाम पर फरमाया, तौबा करने वालों की सोहबत में बैठो कि वो सबसे ज़्यादा नरम दिल होते हैं। फिर एक मुकाम पर इरशाद फरमाया, अगर कुरान करीम को याद करने वाले और इल्म का सरचश्मा बन जाओ तो अल्लाह से आज के दिन का ही रिज़्क़ तलब किया करो। एक इरशाद फरमाया, आपने एक मरतबा किसी शख्स को इस तरह दुआ मांगते हुए सुना, या अल्लाह, मैं तेरे रास्ते में अपनी जानो माल खर्च करना चाहता हूँ। तो आपने फरमाया, तुम में से कोई खामोश क्यों नहीं होता कि अगर आजमाइश में डाला जाए तो सब्र करे, और आफियत पाए तो शुक्र बजा लाए। एक मुकाम पर आपने इरशाद फरमाया, अगर ये तीन चीज़ें, यानी अल्लाह के लिए पेशानी झुकाना, नंबर 2 ऐसे इज्तिमाआत में शिरकत करना जिनमें अच्छी बातें इस तरह चुनने को मिलती हैं जिस तरह उम्दा खजूरों को चुना जाता है, और तीसरी बात ये कि राह खुदा में सफ़र करना ना होता तो मैं अल्लाह ताला से मुलाकात को और ज़्यादा पसंद करता। फिर एक मरतबा फरमाया कि सर्दी का मौसम इबादत गुजारों के लिए गनीमत है। एक और इरशाद है आपका कि
بلکہ روایت ہے حضرت سیدنا عبداللہ بن عیسیٰ سے کہ آپ کے چہرہ اقدس پر بہت زیادہ گریہ و زاری کے سبب 2 سیاہ لکیریں پڑ گئی تھیں، اور حضرت سیدنا ہشام بن حسن سے روایت ہے کہ امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب قرآن کریم کی کوئی آیت کریمہ تلاوت کرتے تو آپ کا سانس رک جاتا اور اس قدر روتے کہ زمین پر تشریف لے آتے، پھر گھر سے باہر تشریف نہ لاتے، یہاں تک کہ لوگ آپ کو مریض سمجھ کر عیادت کے لیے آتے۔ اور حضرت سیدنا ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت عمر فاروق کے پیچھے نماز پڑھی تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے رونے کی آواز 3 صفوں کے پیچھے تک سنی۔ ایک روایت میں ہے کہ حضرت عمر فاروق نے ارشاد فرمایا اپنے اعمال کو وزن کر لو اس سے پہلے کہ ان کا وزن کیا جائے، اور اپنا محاسبہ کر لو اس سے پہلے کہ تم سے حساب لیا جائے، بے شک یہ تم پر قیامت کے دن حساب سے آسان ہے، اور بڑی پیشی کے لیے تیار ہو جاؤ جس کے بارے میں اللہ نے فرمایا یومئذ تعرضون لا تخفی منکم خافیہ، ترجمہ کنز الایمان، اس دن تم سب پیش ہوگے کہ تم میں کوئی چھپنے والی جان چھپ نہ سکے گی۔ آپ کا ایک فرمان ہے، اے کاش میں اپنے گھر والوں کے لیے ایک مینڈھا ہوتا، وہ ایک عرصہ تک مجھے کھلا پلا کر موٹا تازہ کرتے، حتیٰ کہ میں فربہ ہو جاتا اور گھر والوں کے کچھ مہمان آتے تو وہ میرا کچھ حصہ بھون لیتے اور کچھ حصے کا سالن بنا لیتے، پھر مجھے کھاتے اور پیٹ سے نکال دیتے، اے کاش میں انسان نہ ہوتا۔ حضرت سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ امیر المومنین حضرت سیدنا عمر فاروق کا سر ان کے مرض الموت میں میری ران پر تھا۔ آپ نے مجھ سے فرمایا میرا سر زمین پر رکھ دو۔ میں نے عرض کی آپ کیوں پریشان ہوتے ہیں، سر میری ران پر رہے یا زمین پر؟ فرمایا اسے زمین پر رکھ دو۔ حضرت سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں میں نے آپ کا سر زمین پر رکھ دیا۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا ہلاکت ہو میرے اور میری ماں کے لیے اگر میرا رب مجھ پر رحم نہ فرمائے۔ حضرت سیدنا مسور بن مخرمہ فرماتے ہیں کہ جب امیر المومنین عمر فاروق کو نیزہ مارا گیا تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اللہ عز و جل کی قسم اگر میرے پاس زمین کے برابر بھی سونا ہوتا تو میں اللہ کے عذاب کو دیکھنے سے قبل ہی سارا سونا اس کے عوض قربان کر دیتا۔ اور حضرت سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب نیزہ مارا گیا تو میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کی یا امیر المومنین خوشخبری ہو اللہ عز و جل نے آپ کے ذریعے شہر فتح کروائے، نفاق کا خاتمہ کیا اور رزق کے دروازے کھول دیے۔ آپ نے پوچھا اے ابن عباس کیا آپ حکومت سے متعلق میری تعریف کر رہے ہیں؟ میں نے عرض کی کہ عمارت کے علاوہ بھی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، میں چاہتا ہوں کہ خلافت سے اس طرح نکل جاؤں جس طرح اس میں داخل ہوا تھا، اور میرے لیے اس پر کوئی ثواب ہو نہ عذاب۔ حضرت سیدنا حسن سے روایت ہے کہ ایک مرتبہ حضرت عمر نے اپنے دور خلافت میں خطبہ دیا اور اس وقت آپ نے جو چادر پہنی ہوئی تھی اس میں 12 پیوند لگے ہوئے تھے۔ حضرت عمر نے فرمایا اگر نہر فرات کے کنارے ایک بکری بھی بھوکی مر گئی تو مجھے اندیشہ ہے کہ بروز قیامت اللہ مجھ سے اس کے بارے میں بعد پرس فرمائے گا۔ اور ایک مقام پر فرمایا اگر منادی آسمان سے ندا دے کہ اے لوگو تم سب جنت میں جاؤ گے سوائے ایک شخص کے تو مجھے خوف ہے کہ وہ شخص کہیں میں نہ ہوں، اور اگر منادی ندا دے کہ اے لوگو تم سب جہنم میں جاؤ گے سوائے ایک شخص کے تو مجھے امید ہے کہ وہ شخص میں ہوں گا۔ اور حضرت سیدنا نافع رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں
حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے حضرت سیدنا عبداللہ کی نیکی کرنے میں کوئی فرق نہ ہوتا تھا، یہاں تک کہ کوئی بات یا عمل ایسا نہ کرتے جس سے دونوں میں امتیاز ہو سکے۔ خواتین و حضرات، اب ہم اپنی نشست کے آخر میں ان چند دعاؤں کا ذکر کرتے تھے جو حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا معمول تھی۔ آپ نے فرمایا، مجھ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ دعا مانگا کرو، یا اللہ میرے باطن کو میرے ظاہر سے بھی بہتر بنا دے اور میرے ظاہر کو اور اچھا کر دے۔ پھر ایک مقام پر فرمایا، اے لوگو میں دعا مانگتا ہوں کہ تم آمین کہتے جاؤ۔ پھر آپ نے یوں دعا کی، اے اللہ میں سخت ہوں مجھے نرم کر دے، میں بخیل ہوں مجھے سخی بنا دے، میں کمزور ہوں مجھے قوت عطا فرما دے۔ پھر ایک مقام پر دعا فرمائی، یا اللہ میری شہادت کسی ایسے شخص کے ہاتھوں نہ ہو جس نے تجھے سجدہ کیا ہو کہ کہیں وہ اس وجہ سے بروز قیامت مجھ سے جھگڑا نہ کرے۔ اور ام المومنین حضرت سیداتنا حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ آپ نے کچھ یوں دعا فرمائی، اے اللہ مجھے اپنی راہ میں شہادت کی موت عطا فرما اور اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر میں مرنا نصیب فرما۔ میں نے عرض کی، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ نے فرمایا، اللہ چاہے تو ایسا ہی ہوگا۔ اور حضرت سیدنا سعید بن مسیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک مرتبہ آپ وادی بطحا میں ایک جگہ اپنے ہاتھوں سے مٹی ہموار کر رہے تھے، پھر اس پر اپنی چادر کا ایک حصہ بچھا کر اس پر چت لیٹ گئے اور اپنے دونوں ہاتھ آسمان کی طرف بلند کر کے یوں دعا مانگی، اے اللہ میں بوڑھا ہو چکا ہوں، میرے اعصاب کمزور پڑ گئے، میری رعایا پھیل چکی ہے، پس میرے ضائع کرنے اور زیادتی کرنے سے قبل تو مجھے اپنے پاس بلا لے۔ اور پھر ایک مرتبہ یوں دعا مانگی، اے اللہ میں اچانک موت، غفلت کی موت اور غفلت کی زندگی سے تیری پناہ مانگتا ہوں۔ اور ایک دعا یوں فرمائی، اے اللہ اپنی رسی کے ساتھ ہماری حفاظت فرما اور اپنے دین پہ ثابت قدمی عطا فرما۔ خواتین و حضرات، حضرت سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، مجھے اس بات کی بہت خواہش تھی کہ مجھے حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کوئی بتائے، پس میں نے خواب میں ایک محل دیکھا تو پوچھا، یہ محل کس کا ہے؟ فرشتوں نے مجھے بتایا کہ یہ محل عمر بن خطاب کا ہے۔ اتنے میں امیر المومنین حضرت عمر تشریف لے آئے، اس محل سے اس حال میں باہر تشریف لے آئے کہ آپ پر ایک چادر تھی، گویا ابھی غسل فرمایا ہے۔ میں نے عرض کی، اللہ تعالیٰ نے آپ کے ساتھ کیا معاملہ فرمایا؟ پھر آپ کے ساتھ کیا معاملہ فرمایا؟ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اگر میرا رب میری بخشش نہ فرماتا تو قریب تھا کہ میری خلافت مجھے لے ڈوبتی۔ پھر آپ نے فرمایا، مجھے تم سے جدا ہوئے کتنا عرصہ گزرا ہے؟ میں نے عرض کی 12 سال۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اب جا کر حساب و کتاب سے فارغ ہوا ہوں۔ حضرت سیدنا عباس بن عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں امیر المومنین حضرت عمر فاروق کا پڑوسی تھا، میں نے کسی کو ان سے افضل نہیں پایا۔ ان کی رات عبادت میں گزرتی تو دن روزوں اور لوگوں کی ضروریات پوری کرنے میں۔ جب آپ کا وصال ہوا تو میں نے اللہ سے دعا کی کہ مجھے خواب میں امیر المومنین حضرت سیدنا عمر فاروق کی زیارت نصیب فرما۔ پس میں نے دیکھا کہ آپ مدینہ کے بازار کی طرف سے سر پر امامہ باندھے تشریف لا رہے ہیں۔ میں نے سلام کیا، آپ نے میرے سلام کا جواب دیا۔ پھر میں نے پوچھا، آپ کیسے ہیں؟ فرمایا، میں خیریت سے ہوں۔ میں نے پوچھا، آپ کے ساتھ کیا معاملہ ہوا؟ فرمایا، اب حساب و کتاب سے فارغ ہوا ہوں۔ اگر رب غفار میری بخشش نہ فرماتا تو قریب تھا کہ میری خلافت مجھے لے ڈوبتی۔ ناظرین گرامی، حضرت سیدنا محمد بن شہاب رحمۃ اللہ علیہ سے روایت ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، بے فائدہ کاموں میں مشغول نہ ہونا، اپنے دشمن سے دور رہنا، دوستی کے لیے صرف امانت دار شخص کا انتخاب کرنا،
क्योंकि अमानतदार के बराबर कौम का कोई शख्स नहीं होता। फाजिर शख्स की सोहबत इख्तियार करने से बचना, वरना वो तुम्हें गुनाह के रास्ते पर लगा देगा। और उसे कभी भी अपना राज ना बताना और अपने मामलात का मशवरा ऐसे लोगों से करना जो अल्लाह अज़्ज़ा वजल से डरते हों। और नाज़रीन ग्रामी, हज़रत सैयदना इब्न ज़ुबैर रहमतुल्लाह ताला अलैह से रिवायत है कि अमीरुल मोमिनीन हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, बेशक अल्लाह अज़्ज़ा वजल के कुछ बंदे ऐसे हैं जो बातिल को छोड़कर उसे मौत की नींद सुला देते और हक़ का बोल बाला करके उसे जिला बख्शते हैं। इन्हें अल्लाह अज़्ज़ा वजल की नेमतों की तरफ से रग़बत दिलाई जाए तो खुश होते और अज़ाब इलाही से डराया जाए तो डरने लगते हैं। वो अल्लाह से खौफज़दा होने के बाद दोबारा इत्मीनान की सांस नहीं लेते और बिन देखे लाजवाल यकीन से माला माल होते हैं। खौफ ने उनको ऐसा खुलूस बख्शा कि बाकी रहने वाली ज़िंदगी के मुकाबला में उन्होंने हर चीज़ से जुदाई इख्तियार कर ली। ज़िंदगी उनके लिए नेमत और मौत करामत है। हूर ऐन से उनका निकाह होगा और हमेशा रहने वाले नौ उम्र लड़के उनकी खिदमत पर मामूर होंगे। तो नाज़रीन ग्रामी, इस गुफ्तगू के साथ ही हम अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ज़िक्र खैर जो है उसका इख्तिताम करते हैं। आपकी सीरत के बारे में और बहुत खूबसूरत बातें मौजूद हैं, लेकिन हम मुख्तसर वक्त में यहीं अपने इस खिताब का इख्तिताम करते हैं और उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी ये गुफ्तगू जो है वो पसंद आई होगी। और हम अल्लाह ताला से दुआ गो हैं कि अगर इसमें हमारी तरफ से कोई कमी पेशी या कोई कोताही हुई है तो अपने प्यारे हबीब आक़ाए दो जहाँ मीठे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीला जलीला से हमारी उस गलती और कोताही को माफ़ फरमाए। और नाज़रीन, हमें उम्मीद है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करेंगे। अब हम आइंदा वीडियो तक के लिए आपसे इजाज़त चाहते हैं। इंशाअल्लाह हम इसी तरह की अच्छी अच्छी वीडियोस आपकी ज़िंदगी में शामिल करते रहेंगे। अल्लाह हम सब का हामी व नासिर हो। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। फ़ी अमानिल्लाह।